हेलो डियर स्टूडेंट्स। आज हम 8वीं क्लास की हिस्ट्री की जो बुक है उसका यूनिट नंबर 1 जो है इसको वर्ड मीनिंग और इसके ट्रांसलेशन के साथ इसको अंडरस्टैंड करेंगे। तो इसको शुरू करते हैं। इसका जो टॉपिक है वो है अराइवल ऑफ द ब्रिटिश इन द सब कॉन्टिनेंट, यानी बरसगीर के अंदर बरतानवी लोगों का आना। तो अराइवल ऑफ द ब्रिटिश इन इंडिया, ब्रिटिश लोगों का इंडिया में आना, ये इसका पहला टॉपिक है, यहाँ पे शुरू हो रहा है। तो आपकी बुक के ऊपर ये साइड पर ये जो येलो रंग का बॉक्स है छोटा सा, इसके अंदर जो थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दी गई है, ये लिखा है ईस्ट इंडिया कंपनी। इट वाज ए ब्रिटिश ट्रेड कंपनी formed under a charter by Queen Elizabeth I in 1600 AD. It comprised of British merchants and aristocrats. तो यहाँ पे लिखा है कि बरतानवी ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी जो है, ये क्वीन एलिज़ाबेथ वन ने इसकी बुनियाद डाली थी सन 1600 में। और इसके अंदर ना सिर्फ बरतानवी ताजर थे बल्कि इसके अंदर बरतानवी जो सियासतदान हैं उनके जो सुपरवाइज़र हैं, या कह सकते हैं उनके निगरान सुपरवाइज़र, जो कि इलाकों के ऊपर नज़र रखते हैं। एरिस्टोक्रेट्स उनको कहते हैं जो पार्लियामेंट होती है या जो गवर्नमेंट होती है उसके साथ ऊपर उनके अच्छे ताल्लुकात होते हैं और उनके वो मोहरे होते हैं, उनका काम करते हैं। तो एरिस्टोक्रेट्स भी इसमें शामिल थे और इसमें जो ताजर हैं वो भी शामिल थे। तो हम टॉपिक को शुरू करते हैं। द ब्रिटिश स्टार्टेड अराइविंग इन इंडिया इन द 16th century AD when Queen Elizabeth I sent ships to the subcontinent। तो बरतानवी लोग उस वक्त इंडिया में 16वीं सदी में इंडिया में उस वक्त आना शुरू हुए जब क्वीन एलिज़ाबेथ वन ने बरसगीर के अंदर बहरी बेड़े भेजने शुरू किए। लेटर इन द फर्स्ट हाफ ऑफ 17th century द ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ओपनड इट्स ऑफिसेज इन इंडिया। तो 17वीं सदी के हाफ में या उसके आध में जाकर बरतानवी जो कंपनी है ईस्ट इंडिया कंपनी, उन्होंने इंडिया में अपने दफातर जो हैं वो खोलने शुरू कर दिए। मुगल रूलर्स गेव सिग्निफिकेंट ट्रेड कंसेशंस टू द ब्रिटिश। मुगल हुक्मरानों ने बरतानवी जो ताजर हैं उनको एक ख़ास रियायत दी हुई थी। अलॉन्ग विद ट्रेड द ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी वॉज इन्वॉल्व इन द पॉलिटिक्स ऑफ इंडिया। तो ताजर जो हैं वो तजारत के साथ साथ ये ईस्ट इंडिया कंपनी के जो ताजर हैं वो इंडिया की सियासत में भी हिस्सा ले रहे थे, वो इसमें भी शामिल हो रहे थे। तो यहाँ पे ज़ाहिर हो रहा है कि वो ना सिर्फ तजारत करने आए थे बल्कि उनका मकसद जो है वो उस इलाके को, इंडिया को ऑक्युपाई करना था, उसके अंदर वो अपने हिस्से डाल रहे थे। इन नेक्स्ट फ्यू डिकेड्स, अगले कुछ दहों में, डिकेड कहते हैं दहे को या 10 साल को, तो अगले कुछ दहों में द ब्रिटिश बिकेम सो स्ट्रांग, बरतानवी लोग इतने ज़्यादा ताकतवर हो गए दैट दे स्टार्टेड चैलेंजिंग द लोकल रूलर्स, कि उन्होंने मकामी हुक्मरानों को भी चैलेंज करना शुरू कर दिया। तो ज़ाहिर सी बात है कि वो जैसे ही आए थे, ना सिर्फ वो तजारत करते, ना सिर्फ वो पैसा बना रहे थे, दौलत बना रहे थे, बल्कि वो सियासत में हिस्सा ले रहे थे और मुग़ल हुक्मरानों को और उनके अंदर जो लोकल जो लोग हैं उनको वो जान रहे थे, जिसकी वजह से उनको वो चैलेंज कर रहे थे। एट द सेम टाइम, और इसके साथ साथ उसी वक्त में, सम एरियाज ऑफ इंडिया वर इन्फ्लुएंस्ड बाय द फ्रेंच। तो इंडिया के कुछ हिस्से जो हैं वो फ्रेंच लोगों के असर में भी आ रहे थे, उनसे भी मुतासर हो रहे थे। thus making the subcontinent another battleground for the two rivals। तो इस तरह से बरसगीर जो है वो दो बड़ी ताकतों के लिए फिर से एक जंग मैदान जो है उसकी सी हैसियत उसकी बन गई। बैटल ऑफ प्लेसे 1757 एंड द ब्रिटिश राइज टू पावर इन बंगाल। तो 1757 की प्लेसे की जंग और बरतानवी लोगों की बंगाल में ताकत का उठना या वहाँ पे उनका असर का बढ़ना। बैटल ऑफ प्लेसे 1757 is an important milestone in the history of the subcontinent। तो
1757 کی جو جنگ پلیسے ہے یہ ایک سنگ میل کے طور پر حیثیت رکھتی ہے بر صغیر کی تاریخ میں. تو بر صغیر کی تاریخ میں 1757 کی جو پلیسے کی جنگ ہے وہ ایک بنیادی سنگ میل ثابت ہوئی. In this battle, East India Company defeated the Nawab of Bengal. اس جنگ میں ایسٹ انڈیا کمپنی نے بنگال کے نواب کو شکست دے دی. سراج الدولہ thus strengthened their position in Bengal. تو بنگال کے جو نواب تھے سراج الدولہ ان کو انہوں نے شکست دے دی اور اس طرح سے بنگال میں انہوں نے اپنی جو پاور ہے وہ اور زیادہ مضبوط کر لی. اس جگہ پہ ان کی جو پوزیشن ہے وہ اور زیادہ مضبوط ہو گئی. تو دیکھیے وہ رفتہ رفتہ کیسے انڈیا کے اندر داخل ہو رہے تھے. The British wanted to protect their business in India, but Sirajudaulah was inclined towards the French. برطانوی لوگ چاہتے تھے کہ ان کا کاروبار جو ہے وہ انڈیا میں بڑھے، مگر سراج الدولہ جو ہیں ان کی جو زیادہ جو ان کا رجحان تھا وہ فرینچ لوگوں کی طرف تھا. In this way he was a big hurdle for the British interests. تو اس طرح سے وہ برطانوی جو مفادات ہیں ان کے لیے وہ ایک بہت بڑی مشکل تھے. ہرڈل ایک مشکل کھڑی ہو چکی تھی ان کے لیے. تو وہ برطانوی لوگ سمجھ رہے تھے کہ سراج الدولہ جو ہے وہ ان کے لیے ایک مشکل ثابت ہو رہا ہے. This made the British think to get rid of him. تو یوں برطانوی لوگوں نے سوچا کہ وہ اس سے اب چھٹکارا پا لیں گے. Get rid of him مطلب اس سے چھٹکارا پا لیں گے. The commander-in-chief of the British Army in India, Robert Sleeve, was aware of superior military strength of Nawab. تو ایسٹ انڈیا کمپنی کا جو چیف ان کمانڈر جو ہیں جن کا نام رابرٹ تھا وہ اس وقت کی جو نواب کی جو اس کی فوج تھی اور اس کے جو سپیریئر کمانڈر تھے ملٹری کے ان کو اندر سے وہ جانتے تھے، ان کے بارے میں جانتے تھے. اب یہاں سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ رابرٹ جو ہیں وہ کتنے ہوشیار بندے تھے. نہ صرف وہ آرمی کے چیف تھے بلکہ وہ کتنے زیادہ ہوشیار تھے کہ وہ دشمن کو کس طرح سے یا اپنے حریف کو کس طرح سے وہ ہرا سکتے ہیں. انہوں نے کیا سوچا؟ واز اویئر آف دا سپیریئر ملٹری اسٹرینتھ. وہ ان کی اندر کی جو طاقت ہے نواب کی جو سپیریئر جو لوگ تھے ان کو جانتے تھے. فار دس ریزن دے برائبڈ نوابز جنرل میر جعفر. اس طرح سے پھر انہوں نے نواب کے جنرل میر جعفر کو رشوت دی. whose treasury helped the British to win the war against نواب سراج الدولہ، جنہوں نے برطانوی لوگوں کی مدد کی کہ وہ نواب سراج الدولہ کے خلاف اپنی جنگ کو جیت جائیں. The war did not last long. یہ جنگ زیادہ دیر جاری نہیں رہی. During the war, اس جنگ کے دوران نواب's artillery was damped because of the heavy rainfall. تو اسی جنگ کے دوران بارش ہوئی اور بارش میں نواب کا جو جتنا اسلحہ تھا وہ سب کے سب جو ہے گیلا ہو گیا اور جس کی وجہ سے اس کا چلنا جو ہے وہ اتنا نہیں رہا تھا کہ وہ چل سکے. جب اسلحہ گیلا ہو گیا تو وہ چل نہیں سکتا تھا. On the other hand, the British forces were able to keep their ammunition safe, which changed the course of war. دوسری جانب برطانوی لوگ جو ہیں انہوں نے اپنے گولہ بارود کو کافی حفاظت سے رکھا ہوا تھا، محفوظ جگہ پہ رکھا ہوا تھا، جس نے اس جنگ کا رخ ہی موڑ دیا. This victory of the British was significant. تو برطانوی لوگوں کی یہ جو جیت تھی یہ بالکل بہت خاص تھی. In many ways کئی طریقوں سے. They were not only able to take a lead against the French. وہ نہ صرف فرینچ لوگوں سے سبقت لے جا رہے تھے but were also encouraged to capture other parts of India. بلکہ وہ انڈیا کے دوسرے حصوں پر بھی اپنا قبضہ کر رہے تھے. اس میں بھی ان کی حوصلہ افزائی ہو رہی تھی کہ وہ انڈیا کے دوسرے حصوں پر بھی قبضہ کر رہے تھے. The historians believe that victory in the Battle of Plassey paved the way of colonization
for the British in the subcontinent. تو تاریخ دان یہ مانتے ہیں، وہ یہ یقین رکھتے ہیں کہ یہی پلیسی کی جو جنگ ہے اس نے ہی بر صغیر کے اندر برطانوی لوگوں کے لیے راہ ہموار کی تھی کہ وہ یہاں پہ آ کر اپنی آبادیاں بنا لے. بیٹل آف بکسر. تو بکسر کی جنگ ڈیورنگ دا بیٹل آف پلیزے ملٹری کمانڈر آف سراج الدولہ's forces was میر جعفر who helped the British East India Company. تو پلیسے کی جو جنگ ہے اس کے دوران جو سراج الدولہ کے جو فوجیں تھیں ان کے جو کمانڈر تھے وہ میر جعفر تھے، جنہوں نے برطانوی ایسٹ انڈیا کمپنی جو ہے ان کی بہت زیادہ مدد کی تھی. آفٹر دا ڈیفیٹ، اس شکست کے بعد سراج الدولہ واز ڈی تھرونڈ ایز دا نواب آف بنگال. تو اس جنگ کے بعد نواب کو ڈی تھرونڈ یعنی تخت سے اتار دیا گیا، بنگال کے تخت سے اتار دیا گیا. اینڈ میر جعفر واز میڈ دا نواب آف بنگال. تو میر جعفر کو ان کی جگہ کے اوپر بنگال کا نواب بنا دیا. تو یوں ہم سمجھ سکتے ہیں کہ یہ جو سیاست برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی نے کی تھی کس طریقے سے انہوں نے ایک ہی حکومت کے تخت کے اندر ہی لوگوں کو استعمال کیا اور اس کے حکومت کو گرا دیا. ہی واز اونلی اے پپٹ ان دا ہینڈز آف برٹش. تو نواب تو وہ بن گیا بنگال کا میر جعفر، مگر وہ صرف ایک کٹ پتلی تھا برطانوی لوگوں کے ہاتھ میں. بٹ ہز رول could not last long. اس کی حکومت زیادہ دیر تک قائم نہیں رہ سکی. Soon Mir Jafar's son-in-law Mir Qasim was throned as the new نواب. بہت جلد ہی میر جعفر کے جو سن ان لا ہیں میر قاسم، ان کو ان کی جگہ کے اوپر نواب بنا دیا گیا. کازز آف دا بیٹل. تو اب یہاں پہ ہم سیکھیں گے کہ اس جنگ کی وجوہات کیا تھی. The expectations of British could not be completely fulfilled by میر قاسم. تو برطانوی لوگوں کی جو توقعات تھیں، ایکسپیکٹیشنز جو تھیں، وہ میر قاسم ان کی مکمل طور پر پوری نہیں کر سکے. Who started trying to get out of British influence. تو یہاں پہ انہوں نے میر قاسم نے برطانوی لوگوں کے اثر سے نکلنے کی کوشش کی. Some of the steps of میر قاسم were not liked by the British. تو میر قاسم کے کچھ اقدام ایسے تھے جن کو برطانوی لوگ پسند نہیں کر رہے تھے. which included shifting of his capital from Calcutta to Mongere Fort. جس میں یہ بات شامل تھی کہ میر قاسم نے اپنا جو قلعہ ہے وہ کلکتہ سے مونگیر فورٹ میں منتقل کر لیا تھا. not giving extra privileges to the British traders. اور یوں وہ برطانوی تاجروں کو جو مزید وہ استحقاق حاصل کرنا چاہتے تھے وہ بھی ان کو نہیں دے رہے تھے. میر قاسم was not pleased with the increasing demands of British. میر قاسم برطانوی لوگوں کی بڑھتی ہوئی مانگوں سے خوش نہیں تھے. hence he formed an alliance with Nawab of Oudh and Mughal Emperor Shah Alam II. یوں اس طرح سے انہوں نے جو اودھ کے نواب ہیں اور مغل شاہ جو ہیں عالم II جو ہیں ان کے ساتھ اپنے تعلقات کو بڑھایا. In this background, the British decided to remove Mir Qasim from the throne, and this started a battle between Mir Qasim and the East India Company. تو برطانوی لوگ چاہتے تھے کہ اب وہ میر قاسم جو پہلے انہوں نے ان کو بٹھایا تھا تخت کے اوپر، اب وہ ان کو ڈی تھرون کرنا چاہتے تھے، ان کو وہاں سے ہٹانے کا فیصلہ کر رہے تھے، کیونکہ وہ جان چکے تھے کہ ان کی جو میٹنگ ہے وہ شاہ عالم اور اودھ کے ساتھ ہو رہی ہے. تو ان کا یہ جو ملنا ہے میر قاسم کا وہ برطانوی لوگوں کو پسند نہیں تھا، جس کی وجہ سے انہوں نے سوچا کہ وہ ان کو اتار دیں گے. یوں ان کے بیچ میں ایک جنگ شروع ہوگی. دس بیٹل از ناؤن ایز بیٹل آف بکسر. اس جنگ کو بکسر کی جنگ کے طور پر جانا جاتا ہے. دا بیٹل. تو اب جنگ کی شروعات جو ہے وہ کیسے ہوئی، کس طرح سے جنگ جو ہے وہ ہوئی.
Confrontations started in 1763 with a series of victories by the British. तो 1763 में इनका आमना सामना और एक दूसरे के साथ जो जंग के हालात थे वो शुरू हो गए, जिसमें बरतानवी लोगों को कई तरह से फतूहात जो हैं वो इनमें मिली। तो ये एक सिलसिला था उनकी फतूहात का। मीर कासिम फ्ली टू ऊद वेयर ही गैदर्ड विद द नवाब ऑफ ऊद शुजा उद्दौला एंड द मुगल एम्पायर शाह आलम टू। तो जो हम पीछे पढ़ रहे थे यूसी के बारे में थोड़ी तफसील है, उसकी डिटेल है कि मीर कासिम वहाँ से भाग गए थे और वो शुजा उद्दौला और शाह आलम टू जो हैं वो उनके साथ मिल गए थे। मीर कासिम्स फोर्सेस फेस द इंग्लिश आर्मी इन 1764। मीर कासिम की जो फ़ौज है वो इंग्लिश जो आर्मी है वो 1764 में उनका सामना हुआ। द ब्रिटिश फोर्सेस वर लेड बाय मेजर हेक्टर मोनरो। तो बरतानवी फ़ौजें जो हैं वो मेजर हेक्टर की निगरानी में आगे बढ़ रही थी। इट वॉज ए बैटल बिटवीन 40,000 मैन। ये 40,000 आदमी फ्राम मीर कासिम्स कंबाइंड फोर्सेस, जो मीर कासिम की मिली जुली फ़ौज थी, एंड 10,000 ब्रिटिश फोर्स, और 10,000 बरतानवी फ़ौज थी जिनका आपस में एक दूसरे के साथ सामना हुआ। एंड द जॉइंट आर्मीज़ वर डिफीटेड बाय द ब्रिटिश। तो ये जो मिली जुली फ़ौज थी 40,000 लोगों की, उनको 10,000 बरतानवी फ़ौज से शिकस्त हो गई। द मेन रीज़न ऑफ दिस डिफीट वॉज लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन अमोंग द कंबाइंड फोर्सेस। तो ये जो फ़ौजें जो है जिनको मिलाया गया था 40,000 बंदों को, उनके जंग हारने की वजह यह थी कि उनका आपस में कोई राब्ता नहीं था। लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन, कोई मीटिंग नहीं थी, कोई प्लान नहीं था कि वो किस तरीके से जंग करेंगे, कैसे आगे बढ़ेंगे और तरीक़ाकार क्या होगा, ये सब कुछ उनके पास नहीं था। तो यूँ हम समझ सकते हैं कि बरतानवी लोग जो हैं वो कितने मुनज़्ज़म होकर इनके ख़िलाफ़ जंग लड़ रहे थे। एज ए रिज़ल्ट ऑफ दिस बैटल, इस जंग के नतीजे में मीर कासिम फ्लीड फ्रॉम द बैटल ग्राउंड। मीर कासिम जंग के मैदान से भाग गए, वाइल द अदर टू, जबकि दूसरे दो नवाब ऑफ ऊद एंड शाह आलम टू, तो ऊद का नवाब और शाह आलम टू जो है सरेंडर्ड, उन्होंने हथियार डाल दिए, यानी उन्होंने हार मान ली। द बैटल एंडेड विद द ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद इन 1765। तो ये जो जंग है 1765 में इलाहाबाद का जो एक मुआहिदा है उसके तहत ये जंग बंद हो गई। अकॉर्डिंग टू द ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद, नवाब शुजा वाज फोर्स्ड टू सरेंडर इलाहाबाद एंड कारा। तो ये जो अहद किया गया था इलाहाबाद वाला, इसके मुताबिक शुजा जो हैं उनको इलाहाबाद और कारा का इलाका जो है टू शाह आलम टू उनको दे देना था। एंड ही वॉज obliged टू पे द ईस्ट इंडिया कंपनी अ वार कंपनसेशन ऑफ 5 मिलियन रुपीज़। और उन्होंने हर्जाने के तौर पर बरतानवी फ़ौज को 5 मिलियन रुपीज़ जो हैं वो दिए। ये उस ट्रीटी के तहत था। डिफीट इन द बैटल ऑफ बक्सर was yet another blow to the weakening rule of people of the subcontinent। तो बक्सर की जंग में हार जाना ये एक और वजह थी कि बरसगीर के अंदर जो हुकूमत है वो कमज़ोर हो रही थी और जो बरतानवी लोग हैं उनका असर उनके ऊपर और ज़्यादा ताकत और ज़्यादा ज़ोर पकड़ता जा रहा था। It further strengthened position of the British in India। तो यूँ इस तरह से बरतानवी लोगों की इंडिया में पोजीशन और ज़्यादा मजबूत हो गई, वो और ज़्यादा ताकत पकड़ गए। थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, पानीपत की तीसरी जंग। द थर्ड बैटल ऑफ पानीपत वॉज another important landmark of the Indian history। तो इंडिया की हिस्ट्री में पानीपत की जो जंग है ये एक और संग मील था इस के बारे में कि किस तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो यहाँ पे अपने
قدم جما رہے تھے, زور پکڑ رہے تھے. This war was fought in 1761 between Afghan ruler Ahmad Shah Abdali and the Marathas. تو یہ جنگ جو ہے 1761 میں احمد شاہ ابدالی اور مراٹھاز کے بیچ میں لڑی گئی تھی. Weakness of Mughal rulers paved the way for many of the states to challenge emperor's supremacy. تو مغل حکومتوں کی جو کمزوری تھی مغل حکومت کی, یہی وہ پہلا رستہ تھا جس نے اس بات کو چیلنج کر دیا کہ علاقے کے اندر طاقت کس کی رہے گی, امپیرر سپرمیسی, کہ کس کی طاقت جو ہے اس علاقے میں مانی جائے گی. ٹھیک ہے, تو اس میں ہم سیکھتے ہیں کہ کس طرح سے حالات جو ہیں رفتہ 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 بدلتے جا رہے تھے. اٹ واز دا ٹائم, یہی وہ وقت تھا, when Marathas were getting stronger, جب مراٹھاز جو ہیں وہ طاقتور ہوتے جا رہے تھے. They were rebellions against the empire, وہ جو شہنشاہ ہیں ان کے وہ خلاف تھے, ان کے باغی تھے. In 1758, 1758 میں the Marathas took control of Lahore and Peshawar. تو مراٹھا کے لوگوں نے پشاور اور لاہور میں اپنا کنٹرول سنبھال لیا. This was the time when Ahmad Shah Abdali decided to challenge Maratha power. یہ وہ وقت تھا کہ جب احمد شاہ ابدالی نے مراٹھا کی طاقت کو چیلنج کرنے کا فیصلہ کیا. By 1759, احمد شاہ ابدالی reached up to Lahore. تو 1759 میں احمد شاہ ابدالی جو ہے لاہور پہنچ گئے. In response, تو اس کے جواب میں the Marathas headed towards Delhi with a large army to check احمد شاہ ابدالی's advance. تو اس کے ساتھ ہی مراٹھا لوگ جو ہیں وہ بھی دلی سے آگے کی طرف بڑھے تاکہ وہ دیکھ سکیں کہ احمد شاہ ابدالی جو ہے وہ کہاں تک پہنچے ہیں. تو یہ ان کا رسپانس تھا جو ان کو وہ دیکھنے کے لیے آگے بڑھے. Limited scale battles continued for months and on January 14, 1761, third battle of Panipat started. تو limited scale of battles, تو چھوٹی چھوٹی جو جنگیں ہیں وہ مہینوں تک جاری رہیں, جبکہ 14 جنوری 1761 میں تیسری جو پانی پت کی جنگ ہے وہ شروع ہو گئی. آفٹر انیشل سکسیس, ایک بنیادی کامیابی کے بعد, the Marathas suffered defeat by the hands of احمد شاہ ابدالی. تو مراٹھی لوگوں جو ہیں ان کو احمد شاہ ابدالی کے ہاتھوں سے شکست ہوئی. تو ابھی یہ جو ہم نے سیکھا ہے اس کو اسی ٹاپک پہ ہم یہاں تک ختم کرتے ہیں. تو اس کا جو اگلا پارٹ ہے وہ ہم اگلی ویڈیو میں سیکھیں گے.